बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामद। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह ताला की मोहब्बत में कुर्बान कर देता है मेरे दोस्तों इंसान अपने आप को, लेकिन जो अल्लाह का वफादार होता है, और आज के दौर में दोस्तों अल्लाह के वफादार बहुत ही कम मिलेंगे आपको। तो एक बहुत अजीब सा और बहुत ही इमोशनल यानी कि रुला देने वाला वाकया मैं आपके सामने पेश करता हूं, और वो साहबा इकराम का वाकया है मेरे प्यारे दोस्त। तो चलते हैं वाकये की तरफ दोस्तों। एक सहाबी वाकया के है कि चंद सहाबा को एक इलाके में जाना पड़ा, तो वहाँ के बादशाह ने उनको गिरफ्तार करने का हुक्म दिया। उसके जो फौजियों ने पकड़ के बादशाह के सामने दो सहाबा इकराम को जब पकड़ लिया, तो उनको बादशाह के सामने पेश किया गया। और आपको बता दे दोस्तों, वो बादशाह इतना जालिम था और ईसाई था मेरे दोस्तों उस दौर में, क्योंकि इस्लाम तो बहुत तेज़ी से फैल रहा था। तो दोस्तों बातें बहुत अच्छी लगेगी तो हमारे चैनल को भी सपोर्ट करना, सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर ज़रूर करना। अगर थोड़ी सी भी बात अच्छी लगेगी तो कमेंट बॉक्स में बताना। और दोस्तों वीडियो को पूरा देखे करो मेरे प्यारे हजरा। तो जो बादशाह ईसाई था उसने कहा कि यानी कि दो सहाबा किराम को उनके फौज ने दोस्तों गिरफ्तार करवा लिया। उसने कहा कि तुम ईसाई बन जाओ। देखो ईमान कितना मजबूत था दोस्तों, और जब ही ईमान वालों से लोग डरते थे, और आज के दौर में कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। तो जब ईसाई के सामने सहाबा इकराम को लेके गए तो उन्होंने बोला कि तुम ईसाई बन जाओ। उन्होंने कहा कि हम ईसाई नहीं बनते, हम तो मुसलमान हैं, एक अल्लाह को मानने वाले हैं। हम उसी एक अल्लाह का सबक सारी दुनिया को सिखाने के लिए निकले हैं। तो मेरे प्यारे हजरात, उसने कहा यानी कि बादशाह ने उसने कहा कि या तो तुम्हें मेरी बात माननी होगी या नहीं तो मैं तुम्हारे साथ सख्त सलूक करूंगा। तो सहाबा किराम ने कहा कि आपकी मर्जी जो चाहे आप करें, लेकिन हम तो अपने दीन से और अपने अल्लाह से फिरने वाले नहीं हैं। तो कुरान करीम में एक जगह अल्लाह ताला का इरशाद है मेरे प्यारे हजरात, थोड़ा ध्यान से सुनना, मैं तर्जुमा आपको बता देता हूँ। हे मुसलमानों, तुम में से कोई अगर दीन से फिर जाए तो अल्लाह दूसरी कौम को पैदा कर देगा। जो अल्लाह से मोहब्बत रखेगा अल्लाह उनसे मोहब्बत रखेगा। मालूम हुआ कि अल्लाह ताला को ऐसी कौम पसंद है, ऐसे मुसलमान पसंद हैं जो अल्लाह की मोहब्बत में है, जो चोर हैं, जो चूर हो जाते हैं, यानी कि मदहोश हो जाते हैं, सरसार हों। इसलिए उसका जिक्र किया कि तुम फिर ना चाहो तो फिर जाओ, हमें कोई परवाह नहीं है, हम दूसरी कौम को पैदा करेंगे जो हमसे मोहब्बत करने वाली होगी, और फिर उसके नतीजे में हम भी उससे मोहब्बत करेंगे। तो वो सहाबा किराम कहने लगे कि तू जो चाहे कर, हम तो फिरने वाले नहीं। तो उसने अपने खादिमों को हुक्म दिया कि एक बड़ी सी कढ़ाई लाओ, कढ़ाई में तेल डालो और नीचे से आग जलाओ और उसको खोलो, उतना पका दो जो उससे ये डर जाए। चुनाचा बहुत बड़ी कढ़ाई में तेल डाला गया और नीचे से आग जलाई गई और खूब ज़बरदस्त तरीका पर उस तेल को पकाया गया। जब वो बिल्कुल पक गया और खोलने लगा तो उसने उन दो हजरात में से एक साहबी को उठाकर उसमें डालने का हुक्म दिया। सुभान अल्लाह, ईमान की ताकत देखो मेरे मुसलमानों, मोमिनों। आज जो तुम छोटे सी ही खौफ से डर जाते हो, अपने ईमान से फिर जाते हो। जब उन सहाबी
کو اٹھا کر اس میں ڈالا گیا تو وہ کباب کی طرح، یعنی کہ وہ ایک سیکنڈ میں نہ لگا ان کو جلنے کے لیے، ان کی روح بھی نکل گئی۔ اس کو دیکھ کر جو دوسرے صحابہ کرام تھے وہ رونے لگے، تو بادشاہ نے سمجھا کہ شاید ان کا دل کچھ نرم ہو گیا ہے، اب یہ میری بات مان لیں گے، لہذا ان سے کہا کہ دیکھو تمہارا بھی یہی اثر ہوگا اگر تم نے میری بات نہیں مانی، اس لیے میری بات مان لو اور رونے کے بجائے میری بات مان کر اپنی جان بچا لو۔ سبحان اللہ۔ تو صحابہ کرام کہنے لگے کہ تجھے دھوکہ ہو رہا ہے بادشاہ، میں اپنے اللہ کے راستے میں چلتا ہوں اور اپنے اللہ کے راستے میں شہید ہونا چاہتا ہوں، میں اس لیے نہیں رو رہا ہوں کہ میں ان کی جان کو یوں نکلتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، یہاں مجھے کوئی خوف اور کوئی دہشت اور کوئی وحشت نہیں ہو رہی، بلکہ میں تو اس لیے رو رہا ہوں کہ میں نے دیکھا کہ جو ہی ان صحابہ کرام کو اس تیل میں کھولتے ہوئے تیل میں ڈالا گیا، ذرا سی دیر میں ان کی جان نکل گئی، تو میں سوچ رہا ہوں کہ مجھے بھی تو اس میں ڈالیں گا تو میری بھی اس طرح جان نکل جائے گی، پھر میرے پاس اللہ کی محبت میں قربانی دینے کے لیے کوئی دوسری جان نہیں ہوگی۔ سبحان اللہ۔ کیسا جذبہ تھا ہمارے صحابہ کرام کا میرے پیارے دوستو، اور دین ایسے نہیں پھیلا۔ اور آج کے دور میں جو دین کے ٹھیکیدار بنتے ہیں، ان سے اگر تھوڑا سا سختی کوئی پیش کر دے غیر مذہبی، تو ان کے جو ہے نا دوستو پجامے میں پیشاب نکل جاتا ہے، اور جو سچا مسلمان ہے وہ کبھی گھبراتا نہیں ہے میرے پیارے حضرات۔ اس لیے میں رو رہا ہوں، ایک ہی جان ہے، اور کہنے لگے کہ اگر میرے پاس 100 جانیں ہوں تو میں یہ خواہش کروں گا کہ بار بار میری جان کو اس میں ڈالا جائے۔ سبحان اللہ۔ اور میں 100 مرتبہ اللہ کی محبت میں قربان ہو جاؤں گا۔ سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ بھی اللہ کی ایک محبت ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے پیارے حضرات، ایمان سے مرو گے تو آخرت میں دوستو اللہ تعالیٰ تمہیں وہ چیز دے دے گا جو تم نے سوچا بھی نہیں۔ کیا محبت تھی اللہ سے جو آج تک کے دور میں دوستو جو ہمارا ایمان پھیلا، کیا محبت تھی اللہ سے، کس طرح سے میرے دوستو قربان ہو جاتے تھے صحابہ کرام۔ اور بعد تلک دوستو جتنے بھی مسلمان ہیں، جب تک ایمان زندہ تھا کوئی نہ جیت سکا غیر مذہب۔ تو کیا عشق تھا صحابہ کا، کیا دنیا کا کوئی عاشق محبت کی ایسی مثال اور نظیر پیش کر سکتا ہے؟ حدیث میں بھی آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کے راستے میں مجھے قتل کیا جائے، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں۔ سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے حضرات، یہ اللہ کے راستے میں مرنا، اللہ کی محبت میں مرنا ہے۔ جب یہ محبت غالب ہوتی ہے تو اس کا یہ حال ہوتا ہے میرے پیارے دوستو، اس انسان کو کچھ نہیں لگتا۔ ایک واقعہ اور ہے دوستو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ سے کس طرح محبت تھی دوستو، جنہوں نے ایک آزمائش اللہ تعالیٰ نے بھیجی اور انہوں نے ساری چیز قربان کر دی ایک تسبیح سننے کے لیے۔ تو محبت دوستو، جبھی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کا دوستو جو لقب دیا ہے۔ تو میرے پیارے حضرات،
اپنے ایمان کو اس طرح سے مضبوط بناؤ، کسی کے سامنے جھکو مت، کیونکہ جھکو تو اس نے پاک پروردگار کے لیے۔ اور ہاں، زندگی میں دوستو جتنا بھی تمہیں پاس وقت دیا ہے وہ سب اللہ کا ہے، دنیا میں کوئی دینے والا نہیں، اور لوٹ کے اس کے پاس ہم کو جانا ہے۔ اس لیے اپنے رب کو جتنا ہو سکے اتنا مناؤ اور اپنی مغفرت کراؤ، اللہ سے بہت محبت کرو، کیونکہ بے انتہا محبت ہی اللہ سے پیار کا راستہ ہے۔ آمین ثم آمین۔